وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. میں ایک یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو, تو جتنا ہم اب تک پڑھ چکے ہیں کوئی ایسی بات نہیں مطلب قرآن کے اندر ہمیں ملی کہ جو سمجھنا مشکل ہو, جو پیچیدہ ہو, کہ جس کو ایک عام انسان کہے گیا یہ جو بات کہی گئی ہے یہ سمجھ سے باہر. جی اللہ نے آسان آسان مثالیں دی ہیں جو انسان سوچتا ہے, زمین آسمان یہ جتنی بھی تحقیقات, یعنی کہتے ہیں موٹی موٹی مثالیں, موٹی موٹی مثالیں دی اللہ نے. ایک اس لیے تو اللہ نے کہا کہ جو ابھی چھوٹے سے چھوٹے بندے کے ساتھ بھی ہم زیادتی نہیں کریں گے, کیونکہ ہمیں مثالیں اتنی آسان دی کہ چھوٹے سے چھوٹا بندہ بھی ہوتا وہ بھی اس کو بڑی آسانی سے سمجھ سکتا تھا اگر تھوڑی سی اپنی عقل اور شعور کو استعمال کر لیتا. یہ چیز مطلب اللہ ہم نے اب تک جتنی بھی پڑھی ہے, اور پھر جو نبیوں کے واقعات ہیں یہ بھی جیسے آپ نے بھی پڑھ رکھا ہے کہ واقعات وہی ہیں, نبیوں کے واقعے وہی چل رہے ہیں, لیکن شروع پہلے جب بات آتی ہے تو اللہ کسی اور طرح سے اس بات اس نبی کی کر رہے ہوتے ہیں, پھر جب اگلی بات آتی ہے تو نبی وہی ہے لیکن بات کوئی اور اس کی چل رہی ہوتی ہے. تو یہ بھی ایک بڑا ہے نا, کہیں موسیٰ علیہ السلام کا یعنی جیسے پورا واقعہ اللہ نے بیان کر دیا, کہیں اللہ نے اس واقعے کو نہیں لیا آگے بیان آیا تو اس کی کوئی اور بات اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی بیان کیا اس طرح باقی نبی. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے واقعات تو بیان کیے نبی کے بعد, لیکن ہر دفعہ کوئی نہ کوئی نئی اٹریکشن, کوئی نہ کوئی نئی ہمارے لیے نالج کی مطلب علم کی بات وہ بھی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.